नाज़रीन मोहतरम, आज मैं एक दफ़ा फिर आपके सामने हाज़िर खिदमत हूँ। अल्लाह से दुआ है कि जहाँ रहें खुश रहें, आबाद रहें, अल्लाह आपके औलादों में बरकत अता फरमाए। बेहद तारीफ़ अल्लाह करीम की जो रब्बुल आलमीन है, और करोड़ों दुरूद व पाक हज़ूर अलैहिस्सलाम की ज़ाते मुक़द्दस पर, जिनकी वजह से हम बहुत सारे अज़ाबों से महफूज हैं, और आप सब के लिए ढेरों दुआएं। नाज़रीन मोहतरम, जैसा कि आपने वीडियो के टाइटल में पढ़ लिया है कि ये वाक़या इंतहाई अहम है। आपसे गुजारिश है कि वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें, और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन पर क्लिक कर दें, ताकि आने वाले दिनों में मज़ीद मेरी बेहतरीन वीडियो आप तक बिला तातुल पहुँचती रहें, और अल्लाह हमारे इल्म अमल में इजाफ़ा फरमाए। चलते हैं आज की वीडियो की तरफ। मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद ज़हीरवान, और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आपसे गुजारिश है कि वीडियो को लाइक ज़रूर किया करें और शेयर भी ज़रूर किया करें। आज का जो टॉपिक है वो है शक सदर के हवाले से। तो इस हवाले से आपको बताता चलूं कि तारीख़ इस्लामी की किताबों में ये वाक़या 4 दफ़ा रूनुमा होता मिलता है। पहली बार जो शक सदर हुआ उसके मुतल्लिक हज़रत सैयदना अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से रवायत है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम बच्चों के साथ मौजूद थे कि जिब्राईल अमीन अलैहिस्सलाम आए, आपको पकड़ कर लिटाया, सीना चीर कर इसमें से दिल निकाला, और दिल में से जमा हुआ खून यानी कि खून का लोथड़ा निकाल कर कहा, आपके अंदर ये शैतान का हिस्सा था। इसके बाद जिब्राईल अमीन अलैहिस्सलाम ने मुबारक दिल को सोने के तश्त में आब ज़मज़म से धोया और सी कर दोबारा उसकी जगह रख दिया। ये मंज़र देखकर बच्चे दौड़कर हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रज़ाई वालदा हज़रत हलीमा सादिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के पास पहुँचे और कहा कि मोहम्मद को कत्ल कर दिया गया है। ये सुनकर लोग जल्दी जल्दी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास पहुँचे तो देखा कि आपका मुबारक चेहरा जिसका रंग बदला हुआ था। हज़रत सैयदना अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का बयान है कि मैं मुबारक सीने पर इस सिलाई के निशान देखा करता था। जब हज़रत हलीमा सादिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने वाक़या पूछा तो जो वाक़या बयान किया गया है वो हज़ूर अलैहिस्सलाम ने अपनी रज़ाई वालदा को बता दिया। दूसरी बार शक सदर जो हुआ फरमान मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, मैं 10 साल की उम्र में सहरा में जा रहा था कि अचानक मैंने अपने सर के ऊपर 2 अफराद यानी कि 2 मलाइका को देखा, यानी जिब्राईल अलैहिस्सलाम और मीकाईल अलैहिस्सलाम को देखा। एक ने दूसरे से पूछा क्या यही हैं? दूसरे ने जवाब दिया हाँ। उन दोनों ने मुझे पकड़ कर लिटाया और मेरे पेट को चाक कर दिया। जिब्राईल सोने के एक तश्त में पानी ला रहे थे जबकि मीकाईल मेरा पेट धो रहे थे। फिर इनमें से एक ने दूसरे से कहा इनका सीना चाक करो। मैंने उनको देखा कि वो मेरा सीना चाक कर चुके हैं लेकिन मुझे दर्द महसूस नहीं हुआ। अब इस फरिश्ते ने कहा इनका दिल चीरो और इसमें से कीना और हसद निकाल दो। वो मेरा दिल चीरा गया और उसमें से खून के लोथड़े जैसे चीज़ निकाल कर फेंक दी गई। फिर इस फरिश्ते ने कहा इनके दिल में शफ़क़त और रहमत दाखिल कर दो। दूसरे फरिश्ते ने मेरे सीने में चांदी जैसी कोई चीज़ दाखिल की और अपने पास से कोई पिसी हुई चीज़ निकाल कर इस पर छिड़क दी। फिर मेरे पाँव का अंगूठा हिलाकर कहा आप तशरीफ़ ले जाइए। जब मैं वहाँ से वापस आया तो मेरे दिल में छोटों पर शफ़क़त और बड़ों की इज़्ज़त समा चुकी थी। तीसरी बार जो शक सदर हुआ
رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے منت مانی کہ 1 مہینہ غار حرا میں حضرت خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے ہمراہ اعتکاف کریں گے۔ اتفاق سے یہ رمضان کا مہینہ تھا۔ اس دوران ایک رات آپ غار سے باہر نکلے تو السلام علیکہ کی آواز سنی۔ آپ نے گمان فرمایا کہ یہ کسی جن کی آواز ہے اور جلدی سے حضرت خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے پاس تشریف لے گئے۔ ام المومنین نے آپ کو چادر اڑا کر پوچھا، ابن عبداللہ کیا بات ہے؟ ارشاد فرمایا، میں نے السلام علیکم کی آواز سنی اور میرے خیال سے یہ کوئی جن ہے۔ ام المومنین نے عرض کی، اے ابن عبداللہ، آپ کو خوشخبری ہو، سلام تو اچھی چیز ہے۔ اس کے بعد نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم ایک دفعہ باہر تشریف لائے تو دیکھا کہ جبرائیل امین علیہ السلام دھوپ میں موجود ہیں۔ ان کا ایک بازو مشرق میں اور دوسرا مغرب میں ہے۔ اس موقع پر جبرائیل امین نے حضور علیہ السلام سے کچھ گفتگو کی اور دوبارہ ملاقات کا وعدہ کر کے چلے گئے۔ آپ علیہ السلام بتائے ہوئے دن پہنچے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بتائے ہوئے دن پہنچے تو جبرائیل امین علیہ السلام نے آنے میں تاخیر کر دی۔ جب آپ نے واپسی کا ارادہ کیا تو اچانک دیکھا کہ جبرائیل اور میکائیل علیہ السلام موجود ہیں اور ان دونوں میں آسمان کے کنارے کو بھر دیا ہے۔ میکائیل علیہ السلام آسمان و زمین کے درمیان رہے، جبکہ جبرائیل علیہ السلام نے نیچے اتر کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو گدی کے بل لٹا دیا۔ پھر مبارک سینے کو چاک کر کے مقدس دل نکالا اور اس میں سے جو اللہ پاک نے چاہا وہ باہر نکالا۔ اس کے بعد نورانی دل کو سونے کے تشت میں آب زمزم سے دھویا، پھر اسے اس کی جگہ واپس رکھ کر سی دیا اور زخم بند کر دیا۔ اس کے بعد جبرائیل علیہ السلام نے رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو پیٹ کے بل لٹا کر مبارک پشت پر مہر لگائی، یہاں تک کہ اس کا اثر آپ نے اپنے دل میں محسوس کیا۔ پھر آپ کو سورۃ الگ کی ابتدائی 5 آیات پڑھائیں۔ یہاں سے واپس آتے ہوئے اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم جس پتھر یا درخت کے پاس سے گزرتے وہ آپ کی خدمت میں سلام پیش کرتے، یہاں تک کہ جب ام المومنین حضرت بی بی خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے پاس پہنچے تو انہوں نے بھی عرض کی، السلام علیکہ یا رسول اللہ۔ چوتھی بار جب شق صدر ہوا تو یہ معراج کی رات تھی۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم حتیم کعبہ میں آرام فرما رہے تھے کہ 3 فرشتے حاضر ہوئے اور آپ کو اٹھا کر زمزم شریف کے کنویں کے پاس لے آئے۔ ان تینوں میں سے جبرائیل امین علیہ السلام نے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے گلے سے لے کر مبارک سینے تک جسم کو چاک کیا اور مبارک دل باہر نکال کر آب زمزم سے دھویا۔ پھر سونے کا ایک تھال لایا گیا جس میں ایمان اور حکمت سے بھرا ہوا سونے کا ایک برتن موجود تھا۔ اس برتن میں موجود علم و حکمت سے مبارک دل کو بھر کر سی دیا اور پھر سینے کو برابر کر دیا۔ سینہ مبارک 3 یا 4 بار چاک کر کے قلب مبارک دھویا گیا، اول بی بی حلیمہ دائی کے یہاں، تاکہ دل میں کھیل کود کی رغبت نہ ہو، کیونکہ یہ شروع کے دن تھے، یعنی کہ آپ کے بچپن کا دن تھا۔ پھر شروع شباب یعنی جوانی کے آغاز میں، تاکہ جوانی کی غفلت نہ آنے پائے۔ پھر عطائے نبوت کے قریب، تاکہ دل بار نبوت کو برداشت کر سکے۔ پھر معراج کی رات، تاکہ عالم ملکوت کے نظارہ اور دیدار الہی کا تحمل ہو سکے۔ یہ تمام ظاہری شرح صدر تھے جو حضور علیہ السلام کے ساتھ پیش آئے۔ تو امید ہے ناظرین محترم آج آپ کو یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ آپ سے گزارش ہے کہ اس ویڈیو کو شیئر ضرور کریں اور لائک بھی کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں۔ آپ سب کے لیے ڈھیروں دعائیں کہ جہاں رہیں خوش رہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کے علم و عمل میں اضافہ فرمائے، آپ کی بچوں میں برکت عطا فرمائے، اللہ آپ کی اولادوں میں برکت عطا فرمائے۔ اور ناظرین، سب سے آخر پر جو ہمیشہ کی طرح ایک نصیحت ہے، اور وہ یہی نصیحت ہے کہ نماز کو اپنے اول وقت میں باجماعت ادا کرنے کی کوشش کریں اور خواتین اپنے گھروں میں نماز ادا کرنے کی کوشش کریں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ جزاکم اللہ خیرہ۔ اللہ حافظ۔